ہاں میرا کام تیرے قدموں میں آنا خواجہ اب تیرے ہاتھ ہے بگڑی کا بنانا خواجہ تو ہے مالک مجھے جو شاہ بنانا خواجہ پر میرے حال پہ جگ کو نہ ہسانا خواجہ مجھ کو بھی کر دے عطا صدقہ میرے صابر کا تیری ٹھوکر میں ہے دنیا تھوڑا پیچھے ہو جائے گی تو بڑی مہربانی یہاں ماں بہنیں بیٹھے آپ لوگ کر جائیں آپ نیچے شکریہ جو لوگ رائٹ میں تھوڑا سائڈ ہو جائے پیچھے ماں بہنیں کھڑی ہیں اچھا نہیں لگ رہا بھائی وہ کھڑی ہو گئی ہم بھی آتے ہیں وزیروں میں گنے جاتے ہیں ششلی آدر کے فقیروں میں گنے جاتے ہیں جب سے خواجہ نے عنایت کی نظر ڈالی ہے کانچ کے ٹکڑے ہیں ہیروں میں گنے جاتے ہیں آپ لوگ جب تک ہٹیں گے نہیں پیچھے مزہ نہیں آئے گا تھوڑا سائڈ ہو جائیے آج کی بات ہی انوکھی ہے یعنی رات ہی انوکھی ہے آئے اجمیر میں سب پیروں ولی یہ تو رات ہی انوکھی ہے قسمت کے بدلنے میں کلنگ
پھر اب سب میرے ساتھ گائیں گے قسمت کے بدلنے میں کیوں دیر میرے خواجہ قسمت کے بدلنے میں کیوں دیر میرے خواجہ قدموں میں بلا لیجئے اجمیر میرے خواجہ تم بن جیا جا